أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم سورت آل عمران کی آیت نمبر 18 پڑھیں گے شاہد اللہ انہ لا الہ لا الہ یا بھائی یہ مد تین الف کے برابر لمبی ہوگی لا الہ الا ہوا الا ہوا والملائکۃ یہ مد پانچ الف کے برابر لمبی ہوگی والملائکۃ وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہو آپ نے ہمارا نورانی قاعدہ نہیں پڑھا آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں اوپر رائٹ سائڈ پہ آئی کا بٹن شو ہو رہا ہے اس پہ کلک کر کے آپ نورانی قاعدہ پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں قَائِمًا بِالْقِسْطِ لا الہ لا الہ الا هو الا هو العزیز الحکیم عزیز الحکیم شہد اللہ انہ لا الہ الا هو والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا هو العزیز الحکیم اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کر لیں ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اپنا رکھے گا بہت سا دھیان اور مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد اللہ حافظ